अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 800 साल पहले जिसके बिठाए हुए ऊँटों को जो लोग उखाड़ नहीं सके, आज वही लोग दरगाह को उखाड़ने की बात कर रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हो कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैहि की दरगाह अजमेर शरीफ में पिछले 800 सालों से मौजूद है और आप अल्लाह के एक ऐसे वली हैं जिनकी मजार शरीफ पर धर्म और मजहब का कोई बंधन नहीं है। यानी कि आपके दरगाह में हाजिरी देने के लिए सिर्फ मुसलमान ही नहीं आते हैं, बल्कि हिंदुओं से लेकर हर धर्म और मजहब के लोग भी आपकी दरगाह पर हाजिरी देने पहुंचते हैं और अपनी अपनी मुरादें पूरी करते हैं। और यही नहीं, अब तक हमारे देश भारत में जितने भी प्रधानमंत्री बने हैं, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर नरेंद्र मोदी तक जितने भी प्रधानमंत्री बने हैं, सबने ख्वाजा गरीब नवाज की मजार शरीफ पर चादर चढ़ाई है और अपनी मन्नत पूरी की है। इसका मतलब ये है कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज हिंदू मुस्लिम सबकी परेशानियों को दूर करते हैं। यही वजह है कि आज आपकी मजार शरीफ पर मुसलमानों से ज़्यादा हिंदुओं की दास्ता है। इसलिए वो अपना दुख मुसीबत लेकर आपके बारगाह में आते हैं और आप पलक झपकते ही उनकी परेशानियों को दूर फरमा देते हैं। लेकिन आज कुछ नफरती लोगों की वजह से अजमेर दरगाह को लेकर ऐसी बातें फैलाई जा रही है, जिनमें ये दावा किया जा रहा है कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की जगह पर पहले महादेव का मंदिर था। यानी कि अजमेर दरगाह किसी मंदिर को तोड़कर बनाई गई है। और सिर्फ इस बात का दावा ही नहीं किया जा रहा है, बल्कि इसको लेकर कोर्ट में एक याचिका भी लगाई जा रही है, जिसके एक किताब का हवाला देकर कहा गया है कि जिस जगह पर आज हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह है, उस जगह पर पहले महादेव का मंदिर था और जिस जगह पर आज मजार शरीफ मौजूद है, उस जगह भगवान का गर्भ ग्रहण था। यानी कि उस जगह पर शिवलिंग मौजूद है। इसलिए अजमेर दरगाह की जांच कराई जाए और फिर इस अतिक्रमण को हटाया जाए और आखिर में इस दरगाह को मंदिर घोषित करके हमें पूजा पाठ करने का अधिकार दिया जाए। ऐसा इस याचिका में दावा किया गया है, जिसकी अभी कोर्ट में जांच चल रही है। आज हम आपको एक हिंदू शख्स का ऐसा सच्चा वाकया बताने वाले हैं, जो एक बार धोखे से हजरत ख्वाजा गरीब नवाज का कत्ल करने के लिए आपकी बारगाह में पहुंच गया और आप पर हमला करने लगा। लेकिन फिर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने उस शख्स के साथ जो किया, वो जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आप भी हैरान और परेशान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत खास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। सबसे पहले, अगर आपको हजरत ख्वाजा गरीब नवाज से मोहब्बत है, तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें, ताकि भारत सरकार को यह पता चले कि दुनिया में ख्वाजा साहब को चाहने वालों की तादाद कितनी है। और हो सके तो आप इस वीडियो को शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सीरत ख्वाजा गरीब नवाज किताब में यह वाकया दर्ज है। बयान किया जाता है कि एक मर्तबा एक हिंदू शख्स हजरत ख्वाजा गरीब नवाज पर हमला करने की नीयत से आपकी खिदमत में पहुंच गया और जाकर कहने लगा, हुजूर, मैं काफ़ी दूर से आपकी बारगाह में आया हूँ। मैं बहुत दिनों से आपकी कदम गोशी करने का मुंतजिर था, यानी ख्वाहिशमंद था। अल्लाह का शुक्र है कि आज मुझे ये अजीम शहादत हासिल हुई है। अब आप यहाँ पर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की करामात देखें। जैसे ही वो शख्स आपकी बारगाह में आया, तो आप उसे देखते ही सब कुछ जान गए। यानी कि आप पहले ही समझ चुके थे कि वो शख्स किस इरादे से आया है। इसलिए हजरत ख्वाजा गरीब नवाज उस शख्स की बात को सुनकर कहने लगे, ए शख्स, तुम जिस नीयत से और जिस मकसद के साथ तुम मेरे पास आए हो, तुम वो काम करो। ख्वाजा गरीब नवाज का यह फरमान सुनकर वो शख्स इतना ज़्यादा खौफजदा हुआ कि उस पर लर्जातरी हो गई और वो तर तर कांपने लगा। और फिर अचानक ही ज़मीन पर गिरकर बड़ी ही आजिजी के साथ अर्ज करने लगा, हुजूर, फला शख्स ने मुझे आपका कत्ल करने के लिए भेजा है और मुझे इसके बदले में कुछ पैसे भी दिए हैं।
حالانکہ مجھے آپ کو مارنے کی نیت نہیں تھی۔ اتنا کہہ کر اس قاتل شخص نے اپنے بغل میں سے ایک خنجر نکالا اور آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اب یہاں پر آپ حضرت خواجہ غریب نواز کی رحمدلی دیکھیے۔ آپ نے اس قاتل سے فرمایا، اے شخص، کسی کا نام مت لو اور نہ ہی کسی کا راز ظاہر کرو۔ اب جیسے ہی اس شخص نے یہ بات سنی تو فوراً ہی اس شخص نے اپنا سر آپ کے قدموں میں رکھ دیا اور عرض کرنے لگا، یا حضرت خواجہ غریب نواز، میں سزا کا حقدار ہوں، حضور آپ حکم دیجئے کہ لوگ مجھے مار دے۔ حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا، اے بندہ، ہے خدا، ہمارا سیوا یہ ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ برائی سے ہی پیش آتا ہے تو ہم اس کے ساتھ بھلائی کے ساتھ ہی پیش آتے ہیں۔ اے شخص، تم نے تو اپنی طرف سے کوئی برائی بھی نہیں کی ہے۔ اتنا سننا تھا کہ فوراً ہی وہ شخص عرض کرنے لگا، حضور اب آپ مجھے بھی کلمہ پڑھا دیجئے اور مجھے مسلمان بنا دیجئے۔ اور پھر حضرت خواجہ غریب نواز نے اس شخص کو اپنے قدموں میں سے اٹھایا اور اسے کلمہ پڑھا دیا۔ اس طرح سے وہ شخص وہیں پر ہی مسلمان بن گیا۔ اس کے بعد آپ نے اس شخص کے لیے دعا بھی فرمائی۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت خواجہ غریب نواز کی دعا کی برکت سے اس شخص کا دل پاک ہو گیا اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کا مرید بن گیا۔ اس کے بعد اس شخص نے اپنی زندگی میں 35 حج کیے اور پھر اس شخص کا انتقال مکہ میں ہی ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ تھا حضرت خواجہ غریب نواز کی آپ کی خدمت میں کوئی برائی کے ارادے سے آیا تو آپ نے اسے بھی مالا مال کر دیا۔ اسی لیے ایک بار بادشاہ اورنگزیب نے بھی حضرت خواجہ غریب نواز کی درگاہ کو توڑنے کے لیے اجمیر شریف میں پہنچ گیا، لیکن وہاں پر جانے کے بعد بادشاہ اورنگزیب کے ساتھ جو ہوا جان کر آپ بھی حیران رہ جاؤ گے۔ لہٰذا آپ بغیر اسکپ کیے اس ویڈیو کو غور سے ضرور دیکھنا۔ ایک بار بادشاہ اورنگزیب نے اپنے ایک قاضی سے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ غریب نواز اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں، لیکن میں اس بات کو تبھی مانوں گا تب میں ان کے مزار شریف پر سلام پیش کروں گا اور میری سلام کا جواب آ جائے، یعنی کہ مجھے مزار سے سلام کا جواب مل گیا تو ہی میں مانوں گا کہ غریب نواز اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں، لیکن اگر مجھے میری سلام کا جواب نہیں ملا تو میں اجمیر درگاہ کو توڑوا دوں گا۔ اتنا کہہ کر پھر بادشاہ اورنگزیب نے اپنے کچھ سپاہیوں کے ساتھ اجمیر شریف میں پہنچ گئے اور خواجہ غریب نواز کی مزار پر تشریف لے گئے۔ بادشاہ اورنگزیب نے وہاں پر جا کر دیکھا کہ آپ کی مزار شریف کے اندر ایک اندھا شخص بیٹھا ہوا ہے، جارو قطار رو رہا ہے۔ اسے دیکھ کر بادشاہ اورنگزیب نے پوچھا، اے شخص، تجھے کیا پریشانی ہے اور تم اس مزار میں کیوں بیٹھے ہو؟ یہ سن کر اس اندھے شخص نے کہا کہ حضرت، میں آنکھوں سے نابینا ہوں، یعنی کہ میں ایک اندھا انسان ہوں اور کافی دنوں سے میں یہاں پر آ کے دعا کر رہا ہوں کہ خواجہ غریب نواز کے وسیلے سے اللہ مجھے روشنی دے دے، لیکن ابھی تک مجھے اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوا ہے۔ آج تک میری کوئی بھی حاضری، میری کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوئی ہے۔ اندھے شخص کی یہ بات سن کر بادشاہ اورنگزیب نے کہا، اے شخص، اب میں اس مزار شریف پر سلام پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ جب تک میں حاضری دے کر واپس نہ آ جاؤں تب تک اگر تمہاری آنکھوں کی روشنی تجھے نہیں ملی تو میں واپس آ کر تلوار سے تیری گردن اڑا دوں گا۔ اتنا سننا تھا کہ اب وہ اندھا شخص بیچارہ اور بھی زیادہ پریشان ہو گیا۔ اب وہ اور بھی زیادہ غمگین ہو گیا۔ اب وہ اندھا شخص سوچنے لگا کہ اب تک تو میری آنکھوں میں روشنی ہی نہیں تھی، لیکن اب تو میری گردن کی بھی باری آ گئی ہے، یعنی کہ اب تو مجھے مار ہی دیا جائے گا۔ بس انہی باتوں کو سوچ سوچ کر اب اس اندھے آدمی نے تڑپ تڑپ کر رونا شروع کر دیا اور خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں فریاد کرنے لگا، یعنی کہ دعا کرنے لگا،
ادھر بادشاہ اورنگزیب خواجہ غریب نواز کی مزار پر پہنچے اور جا کر سلام پیش کیا، مگر مزار شریف سے سلام کا کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ اس مرتبہ پھر آپ نے 3 مرتبہ سلام پیش کیا، لیکن تینوں ہی بار سلام کا کوئی جواب نہیں آیا۔ اورنگزیب نے چوتھی مرتبہ کہا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا خواجہ، تو مزار شریف سے آواز آئی کہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر مزار شریف سے آواز آئی، اے اورنگزیب، دوبارہ ایسی ضد کبھی مت کرنا کہ تمہاری ضد کی وجہ سے میں اس اندھے آدمی کے لیے آنکھوں کی روشنی لانے کے لیے عرش الہی پر چلا گیا تھا۔ اس وجہ سے مجھے تمہارے سلام کا جواب دینے میں تھوڑی دیری ہو گئی ہے۔ اب جیسے ہی بادشاہ اورنگزیب نے مزار سے یہ آواز سنی، جیسے ہی حضرت خواجہ غریب نواز کی یہ کرامات دیکھی، تو آپ نے اجمیر درگاہ کو توڑنے کا ارادہ وہیں بدل لیا اور وہیں پر یعنی کہ آپ کے مزار شریف پر گھٹنوں کے بل معافی مانگنے لگے۔ تو یہ شان ہے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی، مگر آج کچھ ناسمجھ لوگ ہیں جو بنا کچھ سوچے سمجھے اللہ کے اتنے بڑے ولی کی درگاہ کو اٹھانے کی بات کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سے سچی محبت ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور کمنٹ باکس میں سبحان اللہ لکھ کر اپنے دوستوں میں بھی اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔